أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. صلوات الرحمن. اللهم صل على محمد عجل فرجه. ایک اور بلند مدرسہ حسینی کے عزیز اور کریم طالب علموں اور میرے ساتھیوں، عشرہ آیا بھی اور گزر بھی، کل کی تقریر میں میں نے بطور مبالغہ نہیں کہا تھا، ہم تو سال بھر جیتے ہیں ان دس دنوں، یہ دس دن جو ذکر حسین کے لیے مخصوص ہے، حسین ابن علی، حسین ابن رسول، حسین حجت حق، حسین ولی حق، حسین امام اولین و آخرین، حسین جو اپنی ذات گرامی سے دلیل ختم نبوت ہے، سبحان اللہ، بے شک دلیل ختم نبوت ہے ذات پاک حسین، یہ دس دن جو ذکر حسین کے لیے ہیں یہی ہمیں زندگی دیتے ہیں، اسی لیے ہم نے چاہا کہ ہم اس کا اعتراف کریں، کھل کر اعتراف کریں، علمی سطح پر اعتراف کریں، ادبی سطح پہ اعتراف کریں کہ ہمیں زندگی ملتی ہے حسین سے، اسی لیے عنوان تھا حیات اور حسین. حیات کی تلاش سب کو ہے، حیات کی آرزو سب کو ہے، جینے کی للک کسے نہیں ہے، مگر کوئی جانتا بھی تو نہیں کہ زندگی ہے کس چیز کا نام ہے. مشکل یہ ہے کہ زندگی کیا ہے، حیات کس شے کا نام ہے. حیات کوئی شے ہے، کوئی کیفیت ہے، کوئی صفت ہے، کوئی فعل ہے، جوہر ہے، عرض ہے، حیات ہے کیا؟
حیات کی اساس کیا ہے، حیات کی بنیاد کیا ہے، حیات کی علامتیں کیا کیا ہیں، حیات کے آثار کیا ہیں، کن خصوصیات کو ہم زندگی کے خصوصیات مانیں، کن خصوصیات کو ہم زندگی کے لوازم میں شمار نہ کریں، اس پر سائنسدانوں کے اقوال صرف میں نے اس لیے اشارتاً عرض کیے اور بعض اقوال کی طرف اس وقت اشارہ کروں گا تاکہ یہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ یہ موضوع بے حد اہم ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ صرف فلسفیانہ سطح پر اختلاف ہو بلکہ سائنسی سطح پر، تجربی سطح پر شدید اختلاف ہو. ناسا سے جڑے ہوئے جتنے سائنٹسٹ ہیں جو ایسٹرو بایولوجی پہ کام کر رہے ہیں، جو زندگی کی جستجو میں مختلف سیاروں پہ کمندیں ڈال رہے ہیں، مارس پہ جا رہے ہیں، جوپیٹر پہ جا رہے ہیں، وینس پہ جا رہے ہیں، کہاں کہاں جانے کی کوشش کر رہے ہیں، کائنات کے کائنات معلوم کے ہر ہر گوشے میں زندگی تلاش کر رہے ہیں. وہ جو زندگی تلاش کر رہے ہیں ان میں خود آپس میں اختلاف ہے، ایک ایک جزء پر، تعریف کے ایک ایک کلمے پر، ڈیفینیشن کے ایک ایک کلاوز پہ اختلاف ہے، باقاعدہ اختلاف ہے کہ آیا یہ چیز، یہ خصوصیت، یہ کنڈیشن، یہ ایٹریبیوٹ، یہ کیریکٹرسٹک، یہ فینومینا، یہ ہم داخل کر سکتے ہیں ڈیفینیشن میں یا نہیں، ہم لائف کو اس سے پہچانیں یا نہیں، ہم زندگی کی علامت اسے قرار دیں یا نہیں. یہاں تک سائنسدانوں کا قول یہاں تک ہے کہ ہمیں نہیں معلوم. میں نے کہا تھا نا، کچھ کہتے ہیں کہ زندگی یہ ہے کہ جس میں ایولوشن ہو، جس میں گروتھ ہو، زندگی وہ ہے کہ جو سیلف سسٹیننگ ہوتی ہے. ان سب میں اختلاف ہے. ایک سائنسداں کہتا ہے یہ خصوصیت پائی جاتی ہے، دوسری چند مثالیں لے آتا ہے کہ دیکھیے اس میں یہ خصوصیت نہیں ہے مگر زندہ ہے. پھر کہتے ہیں کہ پانی بھی زندگی کے لیے غالباً لازمی نہیں ہے. اس پر تو آپ کو بھی تعجب ہوگا، اس لیے کہ بظاہر قرآن مجید میں بھی ہے کہ زندگی کی اساس پانی، ہم نے پانی سے ہر شے کو زندہ رکھا ہے. لیکن سائنسداں جو فرماتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ پانی پر اس زندگی کی بنیاد ہے جس کا تعلق اس کرہ ارضی سے ہے. وہ کہتے ہیں کہ اس کرہ ارضی پر یہاں زندگی کا جتنا بھی سلسلہ ہے اس کا تعلق پانی سے ہے، اس کی اساس پانی پہ ہے. کیا ضروری ہے کہ مریخ پر بھی زندگی کی اساس پانی ہی ہو؟ ہو سکتا ہے کہ وہاں کوئی اور چیز ہو. وینس پہ کیا ضروری ہے کہ پانی ہی زندگی کی اساس ہو؟ ہو سکتا ہے کہ کہیں سلفیورک ایسڈ جو ہے وہ زندگی کی اساس ہو. ہو سکتا ہے وہ وہاں پر زندگی کی کیمسٹری کی اساس ہو، کسی اور سیارے پہ کچھ اور ہو. یہ اختلافات خود سائنسدانوں کے درمیان میں ہیں. یہاں تک کہ تغذیے پر بھی بحث ہے، ریپروڈکشن پر بھی بحث ہے. یہ سب بحثیں موجود ہیں. اس وقت ہمارے ذہین اور فطین اور محنتی طالب علم جا کر انٹرنیٹ پہ ریسرچ کر سکتے ہیں، لائبریریز میں ریسرچ کر سکتے ہیں. جینوئن سائنٹسٹ جو ہیں انہوں نے یہ سب بحثیں کی ہیں. ایک لائف کی ڈیفینیشن کے ہر ہر فقرے، ہر ہر لفظ، ہر ہر کلمے، ہر ہر کلاوز پر بحثیں ہیں. ایک کہتا ہے، ایک کہتا ہے نہیں ہے، ایک کہتا ہے، ایک کہتا ہے نہیں ہے. تو اب جتنے لوگوں نے صرف زندگی کے زمینی نمونوں کو دیکھ کر زندگی کی تعریف اختیار کی ہے، انہیں ہم پر اعتراض کرنے کا کوئی حق نہیں ہے جب ہم آخرت کی زندگی کی باتیں کرتے ہیں. اللہ
قرآن مجید کہتا ہے کہ وما هذه وما هذه وما الحیات الدنیا الا لهو ولعب وان الدار الاخرۃ لهی الحیوان لو کانوا یعلمون. یہ حیات دنیا کچھ نہیں ہے, یہ کھیل تماشا ہے, لہو و لعب ہے. در اصل زندگی تو دار آخرت ہے. شرط کیا رکھی؟ لو کانو یعلمون, اگر انہیں علم ہو تب سمجھیں گے. کب سمجھیں گے؟ جب علم ہو. صرف زمینی علم ہوگا تو زمینی زندگی کا اندازہ ہوگا, مریخی علم ہوگا تو مریخی زندگی کا اندازہ ہوگا, زہروی علم ہوگا تو زہرا کی زندگی کا اندازہ ہوگا, اخروی علم ہوگا تب نہ اخروی زندگی کا اندازہ ہوگا. کوشش کیجئے, آپ کر رہے ہیں, مارشل سوائل لا کر ٹیسٹ کر رہے ہیں, مریخ کی مٹی لا کر ٹیسٹ کر رہے ہیں یا نہیں؟ ٹیسٹ کرتے وقت متفق نہیں ہے کہ ٹیسٹ میں ڈھونڈ کیا رہے ہیں. ہو سکتا ہے وہاں مریخی زندگی کے عناصر موجود ہوں, انہیں نظر آ رہے ہوں, مگر یہ سمجھ میں نہ آ رہی ہو بات کہ یہی زندگی کے عناصر ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ یہ زمینی زندگی کے عناصر سے آشنا ہیں, یہ ارتھ پر جو لائف کے نمونے ہیں اس سے آشنا ہیں. بہت بعد میں ہو سکتا ہے پتہ چلے کہ اگلی نسل, اس کے بعد کی نسل, کہ وہی مٹی جو رکھی ہوئی تھی مریخ کی, اسی میں ہم نے مریخی زندگی کے عناصر ڈھونڈ لیے. توجہ ہے؟ ہمیں اخروی زندگی کا یقین اس لیے ہے کہ ہمارے پاس وہ علماء ہیں. علماء ہی نہیں, ہمارے پاس وہ شہر علم ہے. ہمارے پاس وہ شہر علم ہے, ہمارے پاس وہ باب علم ہے کہ جو زندگی اس دنیا کی زندگی زمینی زندگی سے بھی آشنا ہے, مریخی زندگی, زہروی زندگی, جتنی ستاروں سیاروں کی زندگیاں ممکن ہیں وہ سب, اور اخروی زندگی سے بھی آشنا ہے, اس لیے کہ وہ گیا اور ہو کر واپس آیا. جب آپ یہاں تک ہمارا ساتھ دے رہے ہیں, جب سائنسداں حضرات یہاں تک ساتھ دے رہے ہیں, تحقیق کا دروازہ کھلا ہوا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی پانی کو ہی زندگی کی اساس نہ مانیں, یہ پانی, یہ دریائے سندھ کا پانی, یہ پنجاب کی پانچ نہروں اور پانچ دریاؤں کا پانی, یہ پانی زندگی کی اساس نہیں ہے, یہ زمینی زندگی کی اساس ہے. ضروری نہیں ہے کہ مریخ کی زندگی کی اساس بھی یہی ہو. تو جب آپ نے یہ تسلیم کر لیا کہ مکان کی تبدیلی سے, زمان کی تبدیلی سے زندگی کی اساس تبدیل ہو سکتی ہے, تو اگر مکان سے لا مکان میں کوئی پہنچ جائے, خصوصیتیں بتائے,
कि देखो वहां भी जिंदगी है, जिंदगी की रौनक है, चहल पहल है, बाग है, नहरें हैं, दरियाए हैं, फल है, नूर है, गिलमान है, सब कुछ है। यहाँ जैसे हैं मगर यहाँ के नहीं है। तुम्हारे सामने फल आएंगे तो तुम समझोगे ये फल तो हम पहले खा चुके हैं, मगर वो कुछ और होगा, ये कुछ और होगा। तुम्हारे सामने दूध की, शहद की नहरें होंगी, तुम समझोगे ये दूध वही दूध है जो हम पहले पिया करते थे, वही शहद है, वो कुछ और था, ये कुछ और है। वो दुनियावी था, ये उखरवी है। वो जमीनी था, वो मकानी था, वो जमानी था, ये ला मकानी ला जमानी है। वो जमीनी था, ये बहिश्ती है। इनकार बहिश्त और इनकार आसार हयात बहिश्ती हमरे माकूल नहीं है, मंतकी बात नहीं है, इलॉजिकल है। क्यों आप इनकार करेंगे, किस बुनियाद पे इनकार करेंगे? और एक जुमला कहूं, जब इस कदर लाइफ की डिफिनेशन में इख्तिलाफ है तो बाहर लाइफ ढूंढने से पहले खुद अपनी जिंदगी की तारीफ तो बताइए। हमें यह सबूत फराहम कीजिए कि आप भी जिंदा हैं कि नहीं। ये जुमला भी सुखन गुस्तराना नहीं है, ये कोई मुजादले और मुकाबले का जुमला नहीं है। बताइए तो सही, आप जिंदा हैं कि नहीं? आप चल रहे हैं, टहल रहे हैं, घूम रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, रिप्रोडक्शन का अमल हो रहा है, ग्रोथ का अमल है, जो कुछ भी है, मगर आप खुद ही जब तनकीद करते हैं कहते हैं ये लाइफ की खसूसियत नहीं है, ज़रूरी नहीं है, ये लाइफ का लाजिमा नहीं है, ये लाइफ की असास नहीं है। जब ये सब लाइफ की असास नहीं है तो फिर आपके पास जो है वो लाइफ है या कुछ और? इसीलिए कुरान ने कहा, रसूल ने कहा, अमीरुल मोमिनीन ने कहा, अरे जिनको तुम जिंदा समझते हो ये चलती फिरती लाशें हैं, जिंदा नहीं है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले। पहले तय तो कर ले सब सर जोड़ के। क्या आपका आलम वजद है? आप दरूद पढ़ रहे हैं तो सब मिल के पढ़ें। जब ये सब लाइफ की असास नहीं है तो फिर आपके पास जो है वो लाइफ है या कुछ और? इसीलिए कुरान ने कहा, रसूल ने कहा, अमीरुल मोमिनीन ने कहा, अरे जिनको तुम जिंदा समझते हो ये चलती फिरती लाशें हैं, जिंदा नहीं है। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले। पहले तय तो कर ले सब सर जोड़ के। क्या आपका आलम वजद है? आप दरूद पढ़ रहे हैं तो सब मिल के पढ़ें। सब जोड़ के जिंदगी की कोई किसी तारीफ में मुत्तफिक तो हों। और तलाश अगर सच्ची है तो अनानियत बीच में हायल नहीं होनी चाहिए। जहां जहां जिंदगी की कोई डेफिनेशन मिले वो सब इख्तियार करो और आजमाओ। हमें जिद नहीं है, हम कह रहे हैं आपने
आपस में तमाम एक साइंसदान दूसरे साइंसदान की सुन रहा है, तनकीद कर रहा है, किसी को बुरा लग रहा है? नहीं, खुला है, रजमिया इल्मी रजमिया है। अगर फिक्री इल्मी तनकीद का सिलसिला बंद हो जाए तो इल्मी इर्तका का सिलसिला बंद हो जाएगा। बस हमारी दरख्वास्त है कि आप सबकी तारीफ, जो भी कोई डिफिनीशन प्रपोज कर रहा है आप उसको कबूल करते हैं, परखते हैं, जांचते हैं, तनकीद करते हैं, कबूल करते हैं, रद्द करते हैं। तो जहां जहां जिंदगी की तारीफें हैं वहां वहां उन तमाम तारीफों पे गौर करने की जहमत तो करें। बस वो दो मिसरे तो पहले अर्ज कर चुका हूं और तकरीबन आप सबको याद ही होंगे कि किसी शायर के दो मिसरे हैं कि जिंदगी क्या है अनासिर में जहूर तरतीब, मौत क्या है इन्हीं अज्जा का परेशान होना। आप कह सकते हैं कि ये ज़मीनी दुनियावी जमानी मादी जिंदगी की तारीफ है, कह सकते हैं। अगर ये भी परफेक्ट डिफिनीशन नहीं है मगर थोड़ी देर के लिए एक हद तक ये तारीफ है। ज़िंदगी वो हकीकत है जिसके रुख बहुत से हैं, क्योंकि मिंबर का एक मकसद ये भी है कि तरबियत नफूस भी होती रहे। इसलिए मैं एक और शेर सुना रहा हूँ जो इसी ज़मीन में इसी रदीफ़ काफ़िये में, और वो कहने वाले ने कहा कि ज़िंदगी क्या है, ज़िंदगी क्या है ज़बानों पर अमल के चर्चे। ज़िंदगी क्या है ज़बानों पे अमल के चर्चे, मौत क्या है उन्हीं चर्चों पे पशेमा होना। ज़िंदगी क्या है ज़बानों पर अमल के चर्चे, जिनके अमल के चर्चे ज़बानों पर हों वो जिंदा हैं, और जिनके करतूत बयान हो और शर्मिंदगी हो वो मुर्दा हैं। जिंदगी और मौत का एक मेयार ये भी है, इसीलिए मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने कहा था, क्या कहा था, कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद है। कुरान मजीद ने कहीं तबीई हयात की तरफ इशारा किया है, कहीं रूहानी हयात की तरफ इशारा किया है, कहीं अखलाकी हयात की तरफ इशारा किया है, कहीं बहिश्ती हयात का तज़किरा किया है। कुरान मजीद ने भी ज़िंदगी के मुख्तलिफ रुख रूशनास कराए हैं, और कुरान मजीद ने कहीं इल्म को हयात कहा है, जहल को मौत कहा है। कुरान मजीद ने कहीं ईमान को हयात कहा है, कुफ्र को मौत कहा है। जब हम कहते हैं कि ईमान दरअसल ज़िंदगी है, कुफ्र मौत है, साइंसदान मुस्कुराने लगते हैं। आपको मुस्कुराने का हक है, आपको मुस्कुराने का हक नहीं है, हमें आप पे हंसने का हक है। क्यों, यह हक क्यों है? तासुब की बिना पे नहीं, आपके मुस्कुराने ने हंसने का मौका दे दिया। आप खुद जिंदगी की तारीफ पे मुत्तफिक नहीं हैं, आपको खबर ही नहीं कि जिंदगी क्या है। कोई मेटाबॉलिज्म को जिंदगी की लाजिमी कैरेक्टरिस्टिक समझता है, कोई कहता है नहीं वो जिंदगी की लाजिमी कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। कोई ग्रोथ को ज़िंदगी की लाजमी कैरेक्टरिस्टिक समझता है, कोई कहता है कि नहीं ग्रोथ नहीं है।
कोई वाटर को ज़िंदगी की असास समझता है, कोई कहता है नहीं है। तो असलन ज़िंदगी का तसव्वुर ही कायम नहीं हो पा रहा है। जब ज़िंदगी का तसव्वुर कायम नहीं होगा तो बात आगे बढ़ेगी कैसे? तसव्वुर पे बात आ गई, तसव्वुर पे बात आ गई तो मेरी ज़बान से बारहा आपने ये शेर सुना है मगर मुझे पसंद बहुत है ये शेर। तसव्वुर पे बात आ गई तो ज़िंदगी का तसव्वुर, हक़ का तसव्वुर। मैं मिंबर से ही ये शेर सुना चुका हूँ, परवरदिगार करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए। हजरत अफसर नवाब अफसर लखनवी को जिनका ये शेर है, उन्होंने कहा है हर एक जहन में है कुछ न कुछ तसव्वुर हक। हर एक जहन में है कुछ न कुछ तसव्वुर हक, हम उस तसव्वुर हक को हुसैन कहते हैं। कुछ तसव्वुर हक, हम उस तसव्वुर हक को, हमारा तसव्वुर हक भी हुसैन के साथ वाबस्ता है, हमारा तसव्वुर हयात भी हुसैन के साथ। जिंदगी वही जिंदगी है जो फिनाए हुसैन में फना हो जाए। उलमा तशरीफ फरमाए, अहले ज़ौक तशरीफ फरमाए, इसलिए मेरे इस जुमले को याद रखिएगा, फिना और फना, फिना और फना। ज़ियारत आशूरा पढ़ते हैं ना, अभी सब्र ज़ब्त से काम लीजिएगा। क्या कहते हैं उसमें? अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफिनाएक, व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफिनाएक। वहाँ फिना का लफ्ज़ है। ए अबू अब्दुल्लाह आप पर सलाम और उन तमाम अरवाह तैयबा पर सलाम जो आपकी देहुड़ी पर आ गई। फिना फिना सहन खाना, किसी की देहुड़ी के आगे जो छोटा सा सहन होता है उसे कहते हैं फिना, जो हुसैन के फिना में आकर फना हो जाए, बका हासिल कर। जो फिनाए हुसैन में फना हो जाए, जिंदगी उसी की जिंदगी है। हाँ, हो सकता है कि जुमले लग रहे हों कि खतीबाना हैं मगर हैं नहीं खतीबाना। हयात और हुसैन का बहुत गहरा ताल्लुक है। हुसैन भी उस ज़ात पाक का नाम है जो अपने नाना की तरह, अपने नाना की तरह हयात दुनियावी और हयात उखरवी दोनों का मेयार मुकर्रर करता है, दोनों जिंदगियों से हमें बाखबर करता है। मैं जो जुमला अर्ज कर रहा था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गादा, हमारे पास तो वो हैं मुअल्लिम के जो शहर इल्म है, जो ज़मीनी ज़िंदगी का भी इल्म रखते हैं। अरे ये मैंने यूं ही कह दिया था, ज़िंदगी ज़मीनी ज़िंदगी का इल्म रखते हैं। ज़मीनी ज़िंदगी तो वजूद ही में उनकी ठोकरों से आई है। ज़मीनी ज़िंदगी उनका तसद्दुक है, उनके तोफ़ैल में है, इसलिए कि वो हैं
کہ لو لا کلما خلقت الافلاک، وہ نہ ہوتے تو افلاک ہی خلق نہ ہوتے، نہ زمین ہوتی، نہ مریخ، نہ زہرہ، نہ مشتری، کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ سب، یہ پوری کائنات، یہ پوری کہکشاں خاک قدم مصطفیٰ کے طفیل. تو ان کے لیے یہ سوچنا کہ انہیں علم ہے. ہاں، اخروی زندگی کا انہیں علم ہے. کیوں علم ہے؟ اس لیے کہ حق سبحانہ وتعالی جب اپنی ذات کی تجلی فرمائی، پہلی ہی تجلی کا نام محمد ہوا. وہ پہلی تجلی، وہ پہلا تعین، وہ فیض اقدس، وہ تعین اول، وہ حقیقت محمدیہ ہے، اور وہی حیات ہے. اللہ لا الہ الا هو الحی حی. یہ الحی میں علوم و معارف کی ایک دنیا ہے، ایک کائنات ہے حقائق کی، ایک کلمہ الحی میں. میں نے عرض کیا تھا الحی الف لام کے ساتھ جو خبر ہے یہ انحصار کے معنی دیتی ہے، یعنی زندگی منحصر ہے بس ایک ذات میں. اور وہی زندگی ازلی ہے، ابدی ہے. یہ میں عزیز گرامی قادر جناب اختر زامن صاحب کے محبت قدے پہ گزارش کر چکا ہوں، اس لیے وہ پوری بحث نہیں دہراؤں گا، اشارہ کر کے آگے بڑھ جاؤں گا تاکہ تسلسل گفتگو کا برقرار رہے. کہ جب ہم ازل کہتے ہیں اور ابد، تو اس سے کیا مراد لیتے ہیں آپ؟ بس صرف ریفرنس دے رہا ہوں. ازل سے یہ نہ سمجھا کیجئے کہ زمانہ ہے، ایک خیت ہے، ایک خط ہے، ایک دھاگا ہے، فرضی خط صحیح، اور اس کا امتداد ہے دونوں طرف، اس کا ایک سرا ازل ہے اور ایک سرا ابد، یہ تصور نہ کیجئے گا. یہ صحیح تصور ازل کا نہیں ہے. اس لیے کہ ازل کو آپ نے ایک سرا سمجھا تو وہ محدود ہو گیا، ابد کو ایک سرا سمجھا تو وہ بھی محدود ہو گیا. محدود ازل نہیں ہوتا، ازل محدود نہیں ہوتا. جو محدود ہے وہ ہے زمان، جو لامحدود ہے وہ ہے ازل. غور فرمایا آپ نے؟ تو یہ تسلیم کیجئے کہ زمان ہے ظاہر، اور اس زمان کا باطن ہے ازل. اس لیے ازل تھا نہیں، ازل ہے، ازل تھا بھی، ازل ہے بھی، ازل رہے گا بھی، تبھی تو وہ ازل کہلائے گا. پھر بطون کے بطون ہیں، بطون کے بطون ہیں، زمانے کا ایک باطن ازل، اس کا ایک اور باطن ابد، اس کا ایک اور باطن سرمد. میں یہ بحثیں زیادہ نہیں چھیڑتا ہوں، لوگ کہیں گے کہ انہیں اور کہیں کوئی موقع نہیں ملتا کہ اپنے پڑھے ہوئے فلسفے کے سبق سب یہیں دہرائیں آ کر. لیکن یہ بحثیں اشارہ کرتے ہوئے آگے بڑھنا ضروری ہے. زمان، زمان ٹائم، یہ ظاہر ہے. جیسے آپ کا ایک ظاہر ہے جسم، جو آپ شناختی کارڈ بنوانے کے لیے تصویر بنوانے جاتے ہیں، تصویر کھچواتے تو نہیں ہے نا؟ کھچوایا مت کیجئے، بنوایا کیجئے. یہ فقرہ مجھے بہت برا لگتا ہے. ہوگا اردو میں، اب تک ہوگا، اس کے بعد ترک کر دیجئے، متروک کر دیجئے. متروکات کی نئی فہرست بنائی ہے. یہ تصویر کھینچنا اور تصویر کھینچوانا، دیکھیے کھینچنا بھی برا ہوتا ہے، کھینچوانا بھی برا ہوتا ہے. کھینچنے اور کھینچوانے کی مشق چھوڑ دیجئے، اور خاص طور سے یہ سب کنٹیننٹ میں بہت ہے. ایک دوسرے کو کھینچنے کے علاوہ آگے سہارا دے کے بڑھانا بھی سیکھیے. سہارا دے کے بڑھانا سیکھیے،
खींच कर बिगाड़ना न सीखिए, सहारा देकर बनाना सीखिए। तो आप तस्वीर बनवाते हैं, तस्वीर बनवाते हैं तो उसमें क्या आता है, आपका चेहरा चला जाता है उसमें, फिर आपके साथ नहीं रहता। आप सोचें मुअम्मे क्यों लेके बैठ गए, ये बच्चों को बहलाने वाले मुअम्मे नहीं हैं, ये हकीमाना बहसें हैं, जौहर व अरज़ की बहस है, यहाँ अरज़ काबिल इंतकाल है कि नहीं, ये बहस है। मुल्ला हादी सब्जवारी के सामने जब सबसे पहले फोटोग्राफ से उनकी तस्वीर खींच के रखी गई तो हैरत में मुब्तला हो गए, कहने लगे अब तक जो हमने फलसफा लिखा था बातिल हो गया, नए सिरे से फलसफा लिखना होगा, ये अरज़ मुंतकिल कैसे हो गया, ये बहस है। इल्मी दुनिया की बहसें हैं जिनकी तरफ मैं इशारा कर रहा हूँ, इल्मी दुनिया की बहसें हैं जिनकी तरफ इशारा कर रहा हूँ। तो बहरहाल ये चेहरा आपका जो तस्वीर बनाने वाले ने बना दिया, ये चेहरा है, ये एक आपका जाहिर है, ये जाहिर है, और उसके बाद आपका एक बातिन है, और उस बातिन का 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 बातिन है, और सिलसिले बुतून की कोई इंतहा नहीं। अब आपको अपनी अजमत और गहराई का अंदाजा हुआ, आप हजरत बशर, हजरत इंसान, ये खाक का पुतला इंसान, इसे अपनी हकीकत मालूम है, ये ऐसी ही अजीज़ुल क़द्र चीज़ है, ऐसा ही कीमती गौहर है कि अल्लाह ने इसको बना के नाज फरमाया है और कहा है कि लक़द खलकनल इंसान फ़ी अहसन तकवीम, हमने इंसान को अहसन तकवीम में बनाया, कसमें खाकर, व तीने व जैतूने व तूर सीनीना व हाज़ा अल बलद अल अमीन, लक़द खलकनल इंसान फ़ी अहसन तकवीम, ये इस एहतमाम के साथ इंसान की खिलकत का तस्करा यहाँ हो रहा है। सूरह वश्शम्स में, वश्शम्स व दुहाहा वल क़मर इज़ा तलाहा, पूरा सूरह 11 कसमें खाने के बाद फिर नफ्स इंसानी का तस्करा हो रहा है। किसी और जगह वलकत कर रमना बनी आदम, वहां इंसान को करामत बख्शने का तस्करा हो रहा है। कुरान मजीद में जगह जगह इंसान का कसीदा पढ़ा जा रहा है, इसलिए इंसान को गौर करना चाहिए ना कि हम क्या हैं, बस यही एक मुश्त खाक, यही एक मुट्ठी गुबार, बस नहीं, ये जाहिर है, इस जाहिर के अंदर बातिन है, बातिन के अंदर बातिन है, बातिन के अंदर बातिन है, तने खाकी में कद अपना नेहा है, जमी जैसे हिजाबे आसमा है, मुश्तखाक अपनी जो पामाल है यहाँ इस पे नजा, मुश्तखाक अपनी जो पामाल है यहाँ इस पे नजा, सर को खींचेगा फलक तक ये गुबार आखिरकार। इंसान की अहमियत पहले समझ में आए, अपनी आप जनाबे वाला अपनी अहमियत समझे, और जब अपनी कुछ अहमियत समझ में आ जाएगी तब मेरी बातें समझ में आएंगी कि मुस्तफा कौन है, मुर्तजा किसका नाम है, जहरा किसका नाम है, हसन मुज्तबा किसे कहते हैं, हुसैन शहीद करबला किसे कहते हैं। बात यहां तक आ गई, क्यों आई, बात यह अर्ज कर रहा था कि आपके वजूद का एक जाहिर है एक बातिन, उसी तरह जमाने का जाहिर है और बातिन, अजल बातिन है, अजल वो है कि जो हमेशा से है हमेशा रहेगा, उसमें कहीं दरमियान में कोई खलल नहीं आ सकता, वो समद है। तवज्जो है,
اب جو حیات ازلی ہوگی، الحی جسے کہا جا رہا ہے، اس کی شان یہ ہونی چاہیے کہ کہیں سے موت کا سایہ بھی اس پہ نہ پڑنے پائے. توجہ ہے، حیات ازلی کیا ہو سکتی ہے؟ کل غالباً میں نے گزارش کی تھی کہ اس قرآن مجید میں تلاش و جستجو کیجئے تو الحی ذات اقدس الحی کی ازلیت کے پانچ دلائل پیش کیے یا پانچ علامات پیش کیے، جن میں سے تین اسی آیت الکرسی میں ہیں، دو دوسرے مقامات پر ہیں. کیا؟ ایک یہ کہ وہ اونگھتا بھی نہیں، لا تاخذہ سنۃ، وہ اونگھتا نہیں. کیوں؟ اونگ ایک قسم کی موت کا سایہ ہے. کیوں؟ جب اونگھتا ہے انسان تو حیات کا عمل، لائف کا فنکشن معطل ہو جاتا ہے. آپ زندہ ہیں تو سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں. مردہ ہونے کی علامت کیا ہے؟ نہ دیکھ پائیں نہ سن پائیں. جب اونگھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ اسی لیے جب اونگھتے ہیں تو کہتے ہیں، جب اونگھیں اور ایسی اونگ کہ جو سماعت کو متاثر کرے، اس کے بعد کہتے ہیں دوبارہ وضو کرو. یہ وضو زندگی عطا کرنے کے لیے ہے. شریعت سے طریقت اور طریقت سے حقیقت تک کا سفر سمجھو. وضو کر کے بیٹھے تھے، مسجد میں بیٹھے تھے، قرآن لیے بیٹھے تھے، رات بھر قرآن پڑھا، نماز شب پڑھی، سب کچھ کیا، اذان صبح سے پہلے وہیں بیٹھے بیٹھے اونگ گئے. مگر ایسی اونگ کہ مؤذن نے تکبیر کہی تو ریکگنائز نہیں کر پائے، رجسٹر نہیں کر پائے، سمجھ نہیں پائے کہ اذان ہو گئی. بیٹھے تھے، کسی نے برابر سے شانہ ہلایا، نماز صبح نہیں پڑھیں گے. کیا ہوا؟ اذان ہو گئی، ہم تو یہیں بیٹھے ہیں، سنا نہیں. تو کہیں گے جا کے وضو کر کے آئیے. توجہ ہے، اونگنا سینا. لا تاخذہ سنۃ، وہ اونگھتا بھی نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اس کی حیات ازلی ہے. حیات ازلی کی ایک دلیل ہے کہ وہ اونگھتا نہیں، دوسری دلیل سوتا بھی نہیں. بدرجہ اولا یہ اس لیے ہے، یہاں پر جو ادبی لطف ہے، جو حکیمانہ لطف ہے، باریکیاں ہیں. اب ظاہر سی بات ہے کہ میری طاقت بھی محدود ہے، وقت بھی محدود ہے، اس لیے سب کچھ گزارش نہیں کر سکتا. کچھ ہوم ورک کر لیا کیجئے، کچھ آپ مطالعہ کیجئے، کچھ آپ راتوں میں جب مطالب روشن نہ ہوں تو کتابیں داہنی طرف رکھیے، مصلی بچھائیے، وضو کیجئے، کہ یہ پروردگار تجھے واسطہ ہے محمد اور آل محمد کا، بغیر واسطے کے دعا نہ کیجئے گا. جن کے قدموں کے طفیل سے زندگی ملی ہے انہی کے ناموں کے تصدق میں دعا قبول ہوگی. پروردگار واسطہ ہے محمد اور آل محمد کا، ہمارے لیے مطالب روشن فرما دے. بتا دے مولا زندگی کسے کہتے ہیں، بتا دے پروردگار ہم کیسے زندہ رہیں، بتا دے پروردگار ہم موت کے گزند سے بچیں کیسے. توجہ ہے، تو نہ اونگنا یہ اس کی حیات کی ازلیت کی ایک دلیل، نہ سونا یہ اس کی حیات کی ازلیت کی دوسری دلیل، اور بدرجہ اولا وہ حی لا یموت ہے،
نہ مرنا صاف صاف یہ اس کی حیات کی ازلیت کی تیسری دلیل. چوتھی دلیل اسی سورہ اسی آیت مبارکہ کے آخر میں وَسِعَ كُرْسِيُهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. یہ وَلَا يَعُودُهُ کیا ہے؟ وہ تھکتا نہیں. نہ تھکنا کمال زندگی کی دلیل. جہاں زندگی کمزور پڑ جاتی ہے وہاں تھکن ہوتی ہے. اور قرآن مجید کے دوسرے مقامات پر جہاں کہا گیا افعینہ بالخلق الاول، کیا ہم ایک بار پیدا کر کے عاجز آ گئے؟ اب ہم خلق نہیں کر سکتے. عاجز آ جانا بھی حیات کے کمال و ازلیت کے منافی ہے. تو قرآن مجید کے تمام آیات جنہوں نے مختلف اسالیب میں، مختلف الفاظ میں، مختلف مثالوں سے، مختلف تشبیہوں سے، مختلف استعاروں سے سمجھایا حضرت حق سبحانہ وتعالی کی حیات کی ازلیت کی صفات، ان تمام کا خلاصہ یہ ہے کہ پانچ علامات یا پانچ دلائل ہیں، پانچ طریقے سے اثبات ہے اس کی زندگی کی ازلیت کا. ایک یہ کہ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم. اب میں اپنی عبارت پڑھ رہا ہوں، اپنی. ولا موت، نہ اونگتا ہے نہ سوتا ہے اور نہ موت ہے اس کے لیے، نہ وہ تھکتا ہے نہ عاجز آتا ہے. حیات کی حیات کی جتنی بھی تعریفات ہوں گی، اب یہ بحث اگر چلتی رہی تو چلتی رہے گی. زندگی کی ڈیفینیشن، پرفیکٹ لاجیکل ڈیفینیشن جو سب کے لیے ایکسیپٹیبل ہو، سب کے لیے قابل قبول ہو، اس تک پہنچنا اتنا آسان نہیں ہے. مجھے یقین ہے اگلے 100 برس تک بھی یہ ممکن نہیں ہوگا سائنسدانوں سے. سائنسدانوں سے یہ ممکن نہیں ہوگا کہ بالکل پرفیکٹ لاجیکل ڈیفینیشن پروپوز کر سکے لائف کی. مگر یہ کہ قرآن مجید نے مختلف طریقوں سے حیات اخروی اور حیات بہشتی اور حیات الہی اور حیات زمینی، تمام حیاتوں کا تذکرہ کیا ہے، حیات علمی، حیات ایمانی. اور خود حضرت حق سبحانہ و تعالی کی زندگی کی ازلیت کی کئی دلیلیں دی ہیں قرآن نے؟ پانچ. چھ تو نہیں ہے نا، چار تو نہیں ہے نا، اور چار سے کم نہیں، پانچ دلیلیں ہیں. عجیب بات ہے، پانچ دلیلیں ہیں. بہرحال یہ اب ذہن میں رکھیے، اس کی حیات ازلی ہے، وہ الحی ہے. چونکہ وہ الحی ہے اسی لیے معبود ہے، چونکہ وہ الحی ہے اسی لیے وہ القیوم ہے. ٹھیک ہے نا؟ آج یہیں تقریر رک رہی ہے. یہ 9 تقریریں صرف کلمہ مبارک الحی کے اطراف میں ہوتی رہیں اور ابھی بحث مکمل نہیں ہوئی. مگر صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ ابھی حیات کا ایک تصور تو ہمیں ملا. حیات وہ ہے کہ جہاں حیات ازلی، جہاں عاجزی نہ ہو، تھکن نہ ہو، خستگی نہ ہو، اونگے نہیں، سوئے نہیں. موت تو بہت بڑی چیز ہے، لیکن یہاں ایک بحث اور گزارش کر دوں کہ زندگی کی جتنی بھی قسمیں ہیں، بہرحال ہم اپنے لیے بھی ایک زندگی کے قائل ہیں نا، تو یہ چیز بھی ذہن عالی میں رہے کہ حضرت حق سبحان، جو کہہ چکا ہوں اشارتاً، پھر اس وقت بھی ایک اشارہ اور کر دوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی زندگی کیا ہے؟ ازلی، ابدی، نامتناہی، لا متناہی، لا انتہا. ہماری آپ کی زندگی کیا ہے؟ مثلا جب زندہ وہ ہے،
جب ایک چیز نامتناہی ہوتی ہے تو اس کی ضد ہوتی ہی نہیں. ممکن ہی نہیں. ضد وہیں ہوگی جہاں کسی کی سرحد مقرر ہو جائے. سمجھ میں؟ بہت سادہ سی بات, بہت سادہ سی بات. جب ایک چیز مسلسل ہے اور اس کی کوئی انتہا ہے ہی نہیں, تو جب انتہا ہوگی تب نہ کوئی غیر آئے گا. اس کی حیات لامتناہی ہے, تو اس کے معنی ہے کہ اس کی حیات کے مقابلے میں کوئی شے ہے ہی نہیں. تو اس کی حیات کے مقابلے میں موت نہیں ہے. ہماری حیات کے مقابلے میں تو موت موجود ہے. تو اب ماننا پڑے گا کہ اس کی حیات اس کی ذات کی صفت ہے, اور ہماری حیات, حیات ہماری اور موت ہماری دونوں برابر ہیں. اس لیے دونوں برابر ہیں. توجہ رکھیے گا کہاں تک بات پہنچ گئی. سورہ مبارکہ ملک کا مطلع پڑھ لیجئے. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات. وہ بابرکت ذات ہے, وہ صاحب اختیار, وہ صاحب قدرت جس نے خلق فرمایا. کیا موت اور کیا حیات. موت بھی مخلوق, حیات بھی مخلوق, تو دونوں ہیں مخلوق. مخلوق ہونے کی حیثیت سے دونوں برابر, تو ہمارے لیے ہماری زندگی بھی برابر, موت بھی برابر. جب دونوں برابر ہے تو اب یہ ہم پر ہے کہ ہم کس کو زیادہ قیمتی بنا لیں. زندگی اس کی راہ میں صرف ہو جائے تو زندگی قیمتی ہو جائے گی, موت اس کی راہ میں آ جائے تو موت قیمتی ہو جائے. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. زندگی تو بس اس کی زندگی ہے, زندگی تو بس اس کی زندگی. ہماری تو زندگی موت برابر ہے. موت بھی مخلوق ہے اللہ کی, زندگی بھی مخلوق ہے اللہ کی, دونوں برابر ہیں اور دونوں ہمیں دی گئیں. جب دونوں مخلوق ہیں اور دونوں ہمیں دی گئیں تو دونوں نعمتیں ہیں. زندگی بھی اس کی نعمت ہے, موت بھی اس کی دی ہوئی نعمت ہے. اس کی دی ہوئی ہر نعمت کی قدر کرو. نہ زندگی رائے گا ہو نہ موت رائے گا. عزیزان گرامی دیکھیں کہاں کہاں سے گفتگو گزر رہی ہے. یہی شریعت سے طریقت اور حقیقت تک کا سفر طے ہو رہا ہے. یہ سیر و سلوک عملی کے نکات واضح ہو رہے ہیں, روشن ہو رہے ہیں. نہ زندگی رائے گا ہو نہ موت. زندگی اس کی مخلوق ہے, اس کا خیال رکھنا. موت اس کی مخلوق ہے, خیال رکھنا. زندگی جینا تو علی کے ساتھ, موت مرنا تو محمد حسین کے ساتھ. کی قسم, حق کی قسم, زندگی کی قسم.
زندگی میں لطف ہے تو بس محمد و آل محمد کے ساتھ, اور مرنے کا بھی مزہ ہے تو بس محمد و آل محمد. ان کو چھوڑ کے نہ زندگی ہے نہ ان کو چھوڑ کے موت. اسی لیے عنوان ہے حسین اور حیات, حیات اور حسین, حیات اور حسین. حسین سید الشہداء, محمد اور آل محمد, اور خصوصیت کے ساتھ سرکار سید الشہداء, اس میں گرامی الحی کی تجلی. حسین کی زندگی. اب آپ کی طبیعتوں پہ گراں گزرے گا, آپ کہیں گے معجزے سناتے ہیں. ہاں آپ کے لیے ہوگا معجزہ, ہمارے لیے حقائق ہیں, واقعات ہیں, حقائق ہیں, واقعات ہیں. ایک جوان آتا ہے روتا ہوا امام حسین کے پاس. سرکار رسالت پناہ نہیں ہے, مولا امیر المومنین نہیں ہے, امام حسین کا زمانہ نہیں ہے, امام حسین علیہ السلام کا زمانہ ہے. حضرت ابو عبداللہ حسین علیہ السلام کے پاس آتا ہے کہ میری ماں انتقال کر گئی, اس نے بہت میراث چھوڑی ہے, اور کچھ میراث ہمیں معلوم ہے, بہت کچھ نہیں معلوم ہے. اس نے کوئی وصیت نہیں کی. ہم حیران ہیں, سجدہ ہیں, کیا کریں. بس اس نے ایک بات کہا تھا کہ میری میراث تقسیم نہ کرنا جب تک حسین کو خبر نہ دے دینا. ضبط کریں, ابھی ضبط کریں, کچھ پڑھنے دیں, دیکھیں کتنی دیر پڑھ پاتا ہوں. حضرت مسکرائے, کہا چلو میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں. وہ انتقال کر چکی ہے, آ کون رہا ہے؟ کوئی اور نہیں, حسین. دروازے پہ پہنچے, دستک دی, سبحان اللہ, اندر سے اسی خاتون کی آواز آئی, ابو عبداللہ سلام ہو آپ, آئیے آئیے تشریف. پوری روایتی عمر نہیں پڑھا کر, تشریف لے گئے, بیٹھے, کہا کہ وصیت کر. اس نے آقا کے سامنے وصیتیں کی, پھر اس دنیا سے رخصت ہو گئی. حسین کے انفاس قدسیہ سے حیات واپس آئی. دو افراد آپس میں لڑتے ہوئے آئے, کس کے پاس؟ حسین کے پاس. ایک بچہ ہے, ایک عورت ہے. جھگڑا یہ ہے کہ یہ بچہ کس کا ہے. امام نے اس عورت سے کہا تو سچ بتا دے قبل اس کے کہ پردہ فاش ہو جائے. سنیں عزیزان گرامی, یا حسین کا نام بلند کرنے والے اپنی زندگیوں میں حسین کا واسطہ اخلاقی قدریں پیدا کریں, شریعت کے احکام پہ عمل کریں, دنیا اور آخرت کی زندگی کو سنواریں, ورنہ حسین کا جلال کسی سے کم نہیں ہے. حسین سراپا جمال بھی ہیں, حسین سراپا جلال بھی ہیں. کہتے ہیں قبل اس کے کہ میں کچھ کہوں تو خود بتا دے, وہ مسلسل جھوٹ بولتی رہی. امام نے کیا کیا؟ وہ معجزہ جو سب قرآن میں جناب یوسف کے لیے پڑھتے آئے ہیں, اس گود کے بچے سے کہا تو بتا دے حقیقت کیا ہے. مگر نوزائیدہ بچہ گفتگو کرتا ہے, گفتگو کرتا ہے, جب تک اس کی زندگی کمال کے درجے تک نہیں پہنچ جاتی اس وقت تک گفتگو پہ قادر نہیں ہوتا. سخن کمال زندگی کی علامتوں میں سے ہے. وہ نوزائیدہ بچہ, حسین نے ادھر اسے حکم دیا, ادھر اس نے گواہی دیا کہ میرا باپ فلاں شخص ہے, یہ سب دروغ گو ہیں. اس طرح کے ایک دو معجزات نہیں ہیں, کتابیں پڑھیں. یہ سب واقعات حضرت سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین کے ہیں. حسین جس کو پیغمبر نے کہا, بار بار کہتا ہوں, اس چھوٹے سے جملے میں کیا معنویت ہے. جسے پیغمبر نے کہا تھا حسین و منی و انا من حسین. وقت ختم ہو گیا, اس لیے میں سے زیادہ گزارش نہیں کر سکتا. حسین سید شباب اہل جنت,
حسین دلیل حیات حق، کربلا میں جو معجزات حسین سے صادر ہوئے سامنے ہیں، شب عاشور جو امام نے معجزات دکھائے، شب عاشور کون سی شب عاشور؟ کر گئے حضرت شبیر اور ان کے اصحاب، یہ دو سادہ سے مصرے یاد رکھیے گا، کر گئے حضرت شبیر اور ان کے اصحاب کیا عبادت شب عاشور سحر ہونے تک، کر گئے حضرت شبیر اور ان کے اصحاب کیا عبادت شب عاشور سحر ہونے تک، عبادت فرمانے مگر شب عاشور وہی شب ہے جس میں امام نے فرمایا ہے کہ دیکھو اپنے اصحاب سے، دیکھو یہ صرف میرے خون کے دشمن ہیں، میرے خون کے پیاسے ہیں، تم اس شب تاریخ کو اپنے لیے مرکب سمجھو، حجاب سمجھو، اسے جانا ہو چلا جائے، جانے میں شرمندگی محسوس ہوتی ہے تو میرے اہل بیت میں سے ایک ایک بچے ایک ایک جوان کا ہاتھ پکڑو لے کے چلے جاؤ، مجھے چھوڑ دو، یہ صرف میرے خون کے پیاسے ہیں، اصحاب و عزہ بپھر گئے، سب سے پہلے حضرت ابو الفضل العباس اٹھے، آقا یہ ممکن کیسے ہے، آپ کے بعد زندگی کے کیا معنی ہیں، آپ کے بعد زندگی کے کیا معنی ہیں، زندگی آپ کے ساتھ رہنے کا نام ہے، آپ کے ساتھ مر جانا زندگی ہے، پتہ ہے میں بہت سی چیزیں پڑھنا چاہ رہا تھا مگر وقت بھی گزر گیا اور طاقت ساتھ نہیں دے رہی، جناب عباس نے تقریر فرمائی، دوسرے اصحاب نے تقریر کی، اس کے بعد امام کلمہ مبارک الحی کا ایک مظہر، امام نے کہا اچھا یہ ہے تمہارا جذبہ فداکاری کا، تو دیکھو اپنے مقامات دیکھو، آسمان کی طرف دیکھو، آسمان کے دریچے کھلے، ایک ایک کو اس کا مقام دکھایا گیا، دیکھو حبیب یہ تمہارا مقام ہے، دیکھو بریر یہ تمہارا مقام ہے، دیکھو عباس یہ تمہاری منزلت ہے، ایک ایک کو اس کا مقام دکھایا گیا، تب یہ کیفیت تھی نا کہ روز عاشورہ ہر شخص چاہتا تھا کہ پہلے میں قربان ہوں، اجرکم علی اللہ، آج نو محرم ہے، اس عزا خانے کی آخری مجلس ہے، کل تو یہاں بس اعمال عاشور ہوگا، زیارت عاشورہ پڑھی جائے گی، یعنی کل ہم بس امام کے ایک عمل کی تقلید کریں گے، سات مرتبہ آگے بڑھیں گے، سات مرتبہ پیچھے ہٹیں گے، یہ کہتے ہوئے انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون، رضاً بقضائہ و تسلیماً لامرہ، ہاں اگرچہ طاقت ہمت ساتھ نہیں دے رہی ہے مگر اس عزا خانے کا پچھلے کئی برسوں سے یہ دستور تھا کہ یہاں پر پانچ محرم کو حضرت علی اصغر کے مصائب بیان ہوتے تھے، ان کی شہادت کا بیان ہوتا تھا، لیکن میں نے ہی گزارش کی اس مرتبہ کہ ترتیب شہادت میں حضرت سید الشہداء سے پہلے تمام شہداء کے بعد آخری شہادت جناب علی اصغر کی، کربلا میں نجف میں ہم نے اپنی طالب علمی کے زمانے میں اتنے عشروں میں شرکت کی، خود کربلا معلیٰ میں وہاں جناب علی اصغر کی شہادت کا بیان نو محرم کو ہوتا تھا اور دس محرم کو جناب سید الشہداء کی شہادت کا بیان ہوتا تھا، لیکن چونکہ یہاں
نو محرم کو یہ باقاعدہ مجلس ہوتی ہے اور دس کو کسی باقاعدہ مجلس کا تصور کر بھی نہیں سکتے ہم. دس تو وہ تاریخ ہے جس دن مجلس اجڑ گئی ہے. مجلس درہم برہم ہو گئی, محفل اجڑ گئی. دس کو اس لیے یہاں کل باقاعدہ مجلس نہیں ہوگی, اس لیے آج دونوں شہادتوں کا بیان ہو. دونوں شہادتیں کیا قیامت کی شہادتیں ہیں, کیا قیامت کی شہادتیں ہیں. جب کوئی نہیں رہ گیا, شب بھر عبادتیں ہوئیں, ریاضتیں ہوئیں, صبح عاشورہ نمودار ہوئی, اصحاب باوفا نے امام کے ساتھ نماز ادا کی, کیا یادگار نماز تھی. جس کے لیے اذان کس نے کہی تھی؟ اذان اس نے کہی تھی کہ جو شبیہ پیغمبر تھا. حضرت علی اکبر نے اذان کہی, امام حسین نے نماز پڑھائی. نماز ختم ہوئی, ادھر مخالفین کی طرف سے سنسناتے ہوئے تیر آنا شروع ہو گئے. ایک آواز گونجی کسی شقی کی, اس نے اپنے فوجیوں کو گواہ کر کے کہا کہ تم گواہ رہنا, حسین کی طرف پہلا تیر پھینکنے والا میں ہوں. جنگ کا آغاز ہو گیا. حملہ اولا میں بہت سے شہید ہو گئے, جن میں مسلم ابن اوسجا بھی تھے اور بہت سے وفادار امام کے صحابی تھے. ہر صحابی اپنی جگہ آسمان شہادت کا تارہ ہے. مسلم ابن اوسجا کی شہادت کوئی معمولی شہادت ہے, حبیب کی شہادت کوئی معمولی شہادت ہے, بریر کی شہادت کوئی معمولی شہادت ہے, زہیر قین کی شہادت کوئی معمولی شہادت ہے. کس میں اتنی طاقت ہے جو ان تمام شہادتوں کو پڑھ سکے؟ مگر مطالعہ کیا کیجیے, دیکھا کیجیے, ان شہادتوں کے بیان میں بڑا درس ہے. ان شہادتوں کے بیان میں سیر و سلوک کے دقائق ہیں, لطائف ہیں, ظریف باتیں ہیں, لطیف باتیں ہیں. قرب خداوندی, قرب حق سبحانہ و تعالیٰ کے درس ہیں, راہیں ہیں, طریقے ہیں, راستے ہیں. ان شہادتوں کا مطالعہ کیا کریں. ہم لوگ تو بہت کم مختصر بیان کر سکتے ہیں, اور وہ بھی بیان کرتے ہیں کس طریقے سے بیان کرتے ہیں ہم جانتے ہیں. آسان ہے کیا بیان کرنا؟ ذرا تصور کیجئے کہ حسین جب یکا و تنہا رہ گئے, اور ایک مرتبہ آواز بلند کی, حل من ناصر ینصرنا, حل من مغیث یغیثنا, کیا کوئی مدد کرنے والا ہے جو ہم اہل بیت محمد کی مدد کرے؟ کیا کوئی فریاد کی کمال کے درجے تک نہیں پہنچ جاتی, اس وقت تک گفتگو پہ قادر نہیں ہوتا؟ سخن کمال زندگی کی علامتوں میں سے ہے. وہ نوزائیدہ بچہ حسین نے ادھر اسے حکم دیا, ادھر اس نے گواہی دیا کہ میرا باپ فلاں شخص ہے, یہ سب دروغ گو ہیں. اس طرح کے ایک دو معجزات نہیں ہیں, کتابیں پڑھیں. یہ سب واقعات حضرت سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین کے ہیں. حسین جس کو پیغمبر نے کہا, بار بار کہتا ہوں, اس چھوٹے سے جملے میں کیا معنویت ہے. جسے پیغمبر نے کہا تھا, حسین و منی و انا من حسین. وقت ختم ہو گیا, اس لیے میں سے زیادہ گزارش نہیں کر سکتا. حسین سید شباب اہل جنت, حسین دلیل حیات حق, کربلا میں جو معجزات حسین سے صادر ہوئے سامنے ہیں. شب عاشور جو امام نے معجزات دکھائے, شب عاشور کون سی شب عاشور؟ کر گئے حضرت شبیر اور ان کے اصحاب, یہ دو سادہ سے مصرے یاد رکھیے گا, کر گئے حضرت شبیر اور ان کے اصحاب کیا عبادت شب عاشور سحر ہونے تک.
کر گئے حضرت شبیر اور ان کے اصحاب کیا عبادت شب عاشور سحر ہونے تک عبادت فرمانی، مگر شب عاشور وہی شب ہے جس میں امام نے فرمایا ہے کہ دیکھو اپنے اصحاب سے، دیکھو یہ صرف میرے خون کے دشمن ہیں، میرے خون کے پیاسے ہیں، تم اس شب تاریخ کو اپنے لیے مرکب سمجھو، حجاب سمجھو، اسے جانا ہو چلا جائے، جانے میں شرمندگی محسوس ہوتی ہے تو میرے اہل بیت میں سے ایک ایک بچے ایک ایک جوان کا ہاتھ پکڑو لے کے چلے جاؤ، مجھے چھوڑ دو، یہ صرف میرے خون کے پیاسے ہیں۔ اصحاب و عزہ بکھر گئے، سب سے پہلے حضرت ابو الفضل العباس اٹھے، آقا یہ ممکن کیسے ہے؟ آپ کے بعد زندگی کے کیا معنی ہیں؟ آپ کے بعد زندگی کے کیا معنی ہیں؟ زندگی آپ کے ساتھ رہنے کا نام، آپ کے ساتھ مر جانا زندگی ہے۔ پتہ ہے میں بہت سی چیزیں پڑھنا چاہ رہا تھا مگر وقت بھی گزر گیا اور طاقت ساتھ نہیں دے رہی۔ جناب عباس نے تقریر فرمائی، دوسرے اصحاب نے تقریر کی، اس کے بعد امام کلمہ مبارک الحی کا ایک مظہر، امام نے کہا اچھا یہ ہے تمہارا جذبہ فداکاری کا، تو دیکھو اپنے مقامات، دیکھو آسمان کی طرف، دیکھو آسمان کے دریچے کھلے، ایک ایک کو اس کا مقام دکھایا گیا، دیکھو حبیب یہ تمہارا مقام ہے، دیکھو بریر یہ تمہارا مقام ہے، دیکھو عباس یہ تمہاری منزلت ہے، ایک ایک کو اس کا مقام دکھایا گیا۔ تب یہ کیفیت تھی نا کہ روز عاشورہ ہر شخص چاہتا تھا کہ پہلے میں قربان ہوں۔ اجرکم علی اللہ، آج نو محرم ہے، اس عزا خانے کی آخری مجلس ہے، کل تو یہاں بس اعمال عاشور ہوگا، زیارت عاشورہ پڑھی جائے گی، یعنی کل ہم بس امام کے ایک عمل کی تقلید کریں گے، سات مرتبہ آگے بڑھیں گے، سات مرتبہ پیچھے ہٹیں گے، یہ کہتے ہوئے انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون، رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ۔ ہاں اگرچہ طاقت ہمت ساتھ نہیں دے رہی ہے مگر اس عزا خانے کا پچھلے کئی برسوں سے یہ دستور تھا کہ یہاں پر پانچ محرم کو حضرت علی اصغر کے مصائب بیان ہوتے تھے، ان کی شہادت کا بیان ہوتا تھا، لیکن میں نے ہی گزارش کی اس مرتبہ کہ ترتیب شہادت میں حضرت سید الشہداء سے پہلے تمام شہداء کے بعد آخری شہادت جناب علی اصغر کی ہے، کربلا میں، نجف میں، ہم نے اپنی طالب علمی کے زمانے میں جتنے عشروں میں شرکت کی، خود کربلا معلیٰ میں، وہاں جناب علی اصغر کی شہادت کا بیان نو محرم کو ہوتا تھا اور دس محرم کو جناب سید الشہداء کی شہادت کا بیان ہوتا تھا، لیکن چونکہ یہاں نو محرم کو یہ باقاعدہ مجلس ہوتی ہے اور دس کو، کسی باقاعدہ مجلس کا تصور کر بھی نہیں سکتے ہم، دس تو وہ تاریخ ہے جس دن مجلس اجڑ گئی، مجلس درہم برہم ہو گئی، محفل اجڑ گئی، دس کو اس لیے یہاں کل باقاعدہ مجلس نہیں ہوگی، اس لیے آج دونوں شہادتوں کا بیان ہو، دونوں شہادتیں کیا قیامت کی شہادت ہیں، کیا قیامت کی شہادت ہیں، جب کوئی نہیں رہ گیا، شب بھر عبادتیں ہوئیں، ریاضتیں ہوئیں،
صبح عاشورہ نمودار ہوئی، اصحاب باوفا نے امام کے ساتھ نماز ادا کی، کیا یادگار نماز تھی، جس کے لیے اذان کس نے کہی تھی؟ اذان اس نے کہی تھی کہ جو شبیہ ہے پیغمبر کا، حضرت علی اکبر نے اذان کہی، امام حسین نے نماز پڑھائی، نماز ختم ہوئی، ادھر مخالفین کی طرف سے سنسناتے ہوئے تیر آنا شروع ہو گئے، ایک آواز گونجی کسی شقی کی، اس نے اپنے فوجیوں کو گواہ کر کے کہا کہ تم گواہ رہنا، حسین کی طرف پہلا تیر پھینکنے والا میں ہوں، جنگ کا آغاز ہو گیا، حملہ اولا میں بہت سے شہید ہو گئے، جن میں مسلم ابن اوسجا بھی تھے اور بہت سے وفادار امام کے صحابی تھے، ہر صحابی اپنی جگہ آسمان شہادت کا تارہ ہے، مسلم ابن اوسجا کی شہادت کوئی معمولی شہادت ہے، حبیب کی شہادت کوئی معمولی شہادت ہے، بریر کی شہادت کوئی معمولی شہادت ہے، زہیر قین کی شہادت کوئی معمولی شہادت ہے، کس میں اتنی طاقت ہے جو ان تمام شہادتوں کو پڑھ سکے؟ مگر مطالعہ کیا کیجیے، دیکھا کیجیے، ان شہادتوں کے بیان میں بڑا درس ہے، ان شہادتوں کے بیان میں سیر و سلوک کے دقائق ہیں، لطائف ہیں، ظریف باتیں ہیں، لطیف باتیں ہیں، قرب خداوندی، قرب حق سبحانہ و تعالیٰ کے درس ہیں، راہیں ہیں، طریقے ہیں، راستے ہیں، ان شہادتوں کا مطالعہ کیا کریں، ہم لوگ تو بہت کم مختصر بیان کر سکتے ہیں، اور وہ بھی بیان کرتے ہیں کس طریقے سے بیان کرتے ہیں ہم جانتے ہیں، آسان ہے کیا بیان کرنا، ذرا تصور کیجئے کہ حسین جب یکا و تنہا رہ گئے، حسین جب یکا و تنہا رہ گئے اور ایک مرتبہ آواز بلند کی، حل من ناصر ینصرنا، حل من مغیث یغیثنا، کیا کوئی مدد کرنے والا ہے جو ہم اہل بیت محمد کی مدد کرے، کیا کوئی فریاد رسی کرنے والا ہے، یہ آزمائش تھی، امت کی آزمائش تھی، امتحان کے لیے یہ بات تھی، ہاں کسی نے حسین کی آواز، اس آواز پہ لبیک نہیں کہا، مگر خیام سے ایک آواز گریے کی بلند ہوئی، شور گریہ بلند ہوا، امام در خیمہ پہ آئے اور کہا ابھی میں زندہ ہوں، ابھی رونے کا کیا سبب ہے، در خیمہ پہ جناب بی بی زینب تشریف لائیں، کہا بھیا آپ کی آواز استغاثہ سن کے وہ بچہ جو 3 دن سے غش کے عالم میں تھا وہ بیدار ہو گیا، وہ ہوشیار ہو گیا، اس بچے نے اپنے کو گہوارے سے گرا دیا، امام علیہ السلام نے اس بچے کو اٹھایا، کہا میرے حوالے کر دو، بیویوں نے اٹھا کر بچہ امام کے حوالے کیا، امام نے رضا کا سایہ کیا، میدان میں تشریف لائے، اور اب دشمنوں کو یہ گمان گزرا کہ حسین قرآن لے کر آ رہے ہیں تاکہ صلح ہو جائے، جنگ بندی ہو جائے، لیکن جب امام نے دامن عبا کو ہٹایا تو دیکھا کہ ایک ننھا سا بچہ ہے، اور امام فرمانے اگر تمہاری نگاہ میں گناہگار ہوں تو یہ شیر خوار بچہ تو کسی دنیا کے قانون میں گناہگار نہیں ہے، یہ پیاسا ہے، اسے پانی پلا دو، یہ حجت تمام کرنے کے اسالیب تھے، ورنہ حسین اور طلب آب، اے معاذ اللہ، یہ اتمام حجت کے طریقے تھے، امام کی بات اثر کیا چاہتی تھی، امام نے اس میں اور زور پیدا کرنے کے لیے ایک مرتبہ اپنے بچے سے کہا، تم حجت خدا کے فرزند ہو، غور فرمائیے گا کس مقام پہ حسین کیا فرما رہے ہیں، یہ جملے حجت ہیں قیامت تک کے لیے، بیٹا تم حجت خدا کے فرزند ہو، اپنی پیاس کا اظہار تم خود کر دو، بچے نے باپ کی آواز سنی اور اس کے بعد اپنا ننھا سا چہرہ فوج کی طرف موڑا، سوکھے ہونٹوں پر اپنی ننھی سی سوکھی زبان پھیرائی، فوج میں تلاطم برپا ہو گیا،
इसी के साथ हुसैन ने एक जुमला और कहा है, कहा अगर तुम ये समझते हो कि मैं बच्चे के नाम पर पानी लेकर खुद पी लूंगा तो मैं बच्चे को जलती रेत पर लेटा देता हूँ, तुम आकर खुद पानी पिला दो। चंद जुमले कहने दीजिए मगर मैं सर से अमामा उतार रहा हूँ। इमाम ने जब ये जुमले कहे, बच्चे ने जब खुश्क जबान अपने होठों पर फिराई तो एक मर्तबा फौज में तलातुम हुआ, कुछ चाहते थे कि पानी लेकर आगे बढ़े। सिपह सालार शकी ने कहा, इक़्ता कलाम अल हुसैन। हुसैन के कलाम को मुनक़ता कर दो। एक शकी ने, एक लईन ने तीरे से शोबा का निशाना लिया और उसके बाद चश्मे फलक ने ये सितम देखा कि वो नन्हा बच्चा हुसैन के बाजू में आवेजा हो गया। वो नन्हा बच्चा तड़प के रह गया, सूखे गले से चंद कतरे लहू के निकले। दस्ते अदब जोड़ के एक जुमला कह रहा हूँ, ख्वातीन सुन रही हैं, मर्द सुन रहे हैं, साहिबाने औलाद सुन रहे हैं, बाप को एक बच्चे से कितनी मोहब्बत होती है जरा इसका अंदाजा करें। बाप को अपने बच्चे के पसीने में भी खुशबू महसूस होती है, लहू में खुशबू महसूस होती है, क्या शफकत का इजहार है। हुसैन ने बच्चे का वो लहू लिया, अपने चेहरे पे मल लिया। तुम्हारे जद रसूलुल्लाह की खिदमत में जाऊं। अजरकुम अल्लाह। बस गुफ्तगू मुख्तसर कर रहा हूं, मजलिस तमाम हुआ चाहती है और हुसैन ने अपना वादा पूरा किया। बच्चे से कहा था मैं इसी अंदाज से जाऊंगा ना, हुसैन ने जिहाद आखिर इसी तरह किया है। हुसैन बच्चे को लेकर खयाम की तरफ गए, आप सुनते रहते हैं किस शान से गए, किस आजम से गए, किस एहतमाम से गए, क्या तराने तौहीद था जबान पर, क्या शुजात और सब्र का तराना था जबान पर। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, रिजन बिकज़ाही व तस्लीमन लिअम्रे। उसके बाद दरे खैमा पे पहुंचे, अब ज़ैनब के साथ रबाब भी है। मकामे सब्रो, मकामे रिजाओ, मकामे तस्लीमे इमाम अपनी जगह, मगर माँ का मकामे सब्र देखो। एक मर्तबा हुसैन ने फिर दामन रिदा को हटाया, माँ के सामने बच्चे को पेश किया। माँ ने देखा और कहा, बुनैया हम इस लोग का यूनार। मेरे बच्चे क्या तेरे जैसे नहर किए जाते हैं। खाक किया और उसके बाद फिर एक एक से रुखसत हुए। बस दो तीन जुमले जहां तक पढ़ सकूंगा। इमाम फिर खैमे में आए, ज़ैनब खुदा हाफिज, उम्मे कुलसूम खुदा हाफिज, रबाब खुदा हाफिज, लैला खुदा हाफिज, सकीना बेटी खुदा हाफिज। रुखसत हुए, अपने बाद होने वाली हुज्जत खुदा अपने फर्जंद इमाम ज़ैनुल आबिदीन से रुखसत हुए, रहवार पर तशरीफ फरमा होना चाहते थे। अब तक हुसैन जब भी घोड़े पे बैठते थे, घोड़े पे सवार करने वाले अस्हाब होते थे, ऐज़ा होते थे, अकबर होते थे, अब्बास होते थे,
अब हुसैन दाएं बाएं देख रहे हैं, कोई नजर नहीं आता। मेरा सलाम हो ज़ैनब को। भैया मैं समझ गई, कोई सवार करने वाला नहीं है, मैं रकाब थामती हूँ। बिस्मिल्लाह व बिल्लाह व फी सबीलिल्लाह। ज़ैनब ने हुसैन को रुख्सत किया, हुसैन रवाना हुए। यहाँ तक रिवायत ज़ैनब से है सलामुल्लाह अलैहा। मैं इस मिंबर पर मुतअद्दिद बार ये रिवायत पढ़ चुका हूँ, आज फिर गुजारिश कर रहा हूँ। अब इसके बाद जनाब उम्मे कुलसूम फरमाती हैं, मैं दरे खैमा पे खड़ी थी, अब तक मैं देख रही थी कोई नहीं है, घोड़ा है, हुसैन है, ज़ैनब है और कोई नहीं है। जब हुसैन घोड़े पे सवार होके आगे बढ़े, मैंने देखा दो शख्सियतें हैं जो घोड़े के पीछे पीछे दौड़ रही है। खैमे से बाहर आ गए, मैं भी दौड़ी। भैया हुसैन, भैया हुसैन। इमाम ने रोका रहवार, पलट के देखा, कहा भैया आपके पीछे कौन है, मुझे क्या नजर आ रहा है। कहा बहन, जब मैंने अकबर को रुख्सत किया था, अकबर आगे आगे था, मैं पीछे पीछे था, अब मैं जा रहा हूँ नाना मुहम्मद रसूलुल्लाह। हुसैन खुदा हाफिज़, हुसैन अलविदा, हुसैन अलविदा, हुसैन जिस्म के ऊपर
جسم بے ہیو تیرو کے آئے اس جسم بے ہیو تیرو کے پہنچا حسین اے بے قصوں کے قافلہ سالار حسین کروانا عدو بے ادا آنا ہوئے داخل آئے گھر فاطمہ کا ہو گیا آئے گھر فاطمہ کا ہو گیا